अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद एहसान उल हक जिस कादरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पहचान जड़ा वाला। प्रोग्राम है आज का दीन और दुनिया। और आज के जो हमारे मेहमान हैं, मजहबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद यूनुस रिजवी साहब जड़ा वाला का बहुत बड़ा नाम। आप तहरीक अहले सुन्नत पाकिस्तान के नाज़िम आला हैं और वाइस चांसलर हैं जामिया इलियासिया रज़विया इस्लामिक यूनिवर्सिटी। जमात अहले सुन्नत जड़ांवाला के आप सदर अमीर हैं और बहुत सारी जड़ांवाला में आपकी खिदमत हैं। किबला, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि एक बार फिर आपने हमेशा की तरह शफ़क़त फरमाई और अपने बहुत से कीमती वक्त में से चंद लम्हात हमारे नाम किए। हुज़ूर वाला, आज के प्रोग्राम को हम लेकर आपके पास हाज़िर होना और नीयत ये कि मुसलमानों की खैर खाही की नीयत से कि मुसलमानों तक हम ईद कुर्बान के हवाले से कुछ गुफ्तगू उनको पहुँचाएँ जो उनके लिए मावन व मददगार हो, और ईद हमें किस अंदाज से मनानी चाहिए और ईद की फ़ज़ाइल क्या हैं और मसाइल क्या हैं। ईद कुर्बान के हवाले से आप कुछ इरशाद फरमाएँ जो मेरे नाज़रीन के लिए मुफीद साबित हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप ये हक़ की आवाज़ और ये इस हवाला से जो ज़रूरत थी आज इन दिनों के हवाला से मसाइल और फ़ज़ाइल लोगों तक पहुँचाने के लिए, आप इसको लोगों तक पहुँचाने का ज़रिया बने। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और आपकी टीम और आपके चैनल सबको अल्लाह ताला जो है जज़ाए खैर से नवाजे और नेक कामों को इसी तरह आगे उनकी इशाअत की प्रमोट करने की अल्लाह तौफ़ीक नसीब फ़रमाए। जहाँ तक ताल्लुक़ है इन दिनों का और फिर ईद कुर्बान आ रही है, इस हवाले से मैं अर्ज़ करूँगा कि अगर हम रवायात का मुताला करें, नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस मुबारक पढ़ें, तो इन दिनों के बारे में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा वाज़ेह फरमाया है कि इन दिनों में ये जो पहला अशरा गुज़र रहा है, इस महीने के इस पहले अशरे की फ़जीलत यहाँ तक बयान की गई है कि बाकी और दिनों में भी आमाल होते हैं, लेकिन इन दिनों में किए जाने वाले आमाल अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। सुभान अल्लाह। और अर्ज़ किया गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिहाद की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है, उससे भी ज़्यादा इसकी फ़जीलत है इन दिनों के अमाल की। फरमाया हाँ, उससे भी ज़्यादा फ़जीलत है। हाँ, कोई बंदा माल जान लेके निकला अल्लाह की राह में और सब कुछ उसने कुर्बान कर दिया, शहादत पा ली, तो उसकी फ़जीलत तो है और बाकी सारे अमाल से बढ़कर। और यहाँ तक रवायात के अंदर आया है कि इन दिनों में रोज़ा रखने वाला इस तरह है कि जिसने उसने साल भर का रोज़ा रखा, और रात की इबादत करने वाला ऐसे है जिस तरह वो लैलतुल क़द्र में इबादत कर रहा। अब अंदाज़ा लगाइए कि कितनी अज़मत है इन दिनों में इबादत और रियाज़त की। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए, हो सके तो नफली रोज़े रखने चाहिए और ज़िक्र अस्कार बाकायदगी के साथ, और अल्लाह ताला के अस्माए गिरामी खुसूसन इस महीने में तकबीरें पढ़ते रहना चाहिए। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और ये खुसूसन ये मसाइल के हवाले से ज़हन में होना चाहिए कि ये तकबीरें 9 चाँद की 9 तारीख को, ज़ुल्हज की 9 तारीख से लेकर 13 की असर तक, 9 की फ़जर से लेकर 13 की असर तक, हर नमाज फ़र्ज़ के बाद जब सलाम फेरा जाएगा तो उसके बाद ये तकबीरें पढ़नी चाहिए। एक दफ़ा पढ़नी ज़रूरी है और 3 दफ़ा पढ़ना ये मुस्तहब अमल है, सुन्नत जो है ना उसका सवाब मिल जाएगा। तो इसी तरह कुर्बानी का इतना प्यारा अमल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मौजूद है कि 10 तारीख को जो ये अमल कुर्बानी वाला मुसलमान पेश करता है, इससे बढ़कर कोई और ऐसा अमल नहीं है जो अल्लाह को पसंद है। और कुर्बानी का वो खून का कतरा ज़मीन पे बाद में गिरता है, अल्लाह की बारगाह में पहले कबूल हो जाता है। और फिर इसके पीछे तकवा ज़रूरी है, परहेज़गारी ज़रूरी है। अल्लाह ताला का पाक कलाम हमारी रहनुमाई फरमा रहा है, लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाहुहा वलाकिन यनालुहु तक़वा। अल्लाह की बारगाह में न खून पहुँचता है न गोश्त, बल्कि तकवा पहुँचता है। यानी तुम्हारे दिलों का जो तकवा है, परहेज़गारी है, वो अल्लाह की बारगाह में उसका सवाब और अजर होता है, और अल्लाह की बारगाह में कोई आपका खुलूस जो है वो पहुँचता है और उस पर अजर मिलता है। इसलिए हमें दिखलावे के लिए नहीं, रियाकारी के लिए नहीं, गोश्त खाने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह की रज़ा के लिए ये अमल करना चाहिए। और वो लोग जो कहते हैं कि जी कुर्बानी न करें, गरीबों की मदद कर दें, तो ये बड़ा अजीब सा जो है उनका
انداز ہے اور بہت ہی عجیب سوال ہے کہ کیوں نہ قربانی کی جائے۔ اللہ کے پیارے رسول نے پوری مدنی زندگی پڑھی ہے، آپ 10 سال آپ ہر سال قربانی کرتے رہے، اور آپ نے متعدد جو جانور ذبح فرمائے۔ جس طرح آپ دیکھ لیں یہ آخری سالوں میں حجۃ الوداع کے موقع پر 100 اونٹ آپ جو ہے ذبح فرما رہے ہیں۔ تو اس طرح حضور کا باقاعدہ قربانی کا اہتمام فرمانا اور اس کو جو ہے نا لوگوں کے سامنے یہ عمل پیش کرنا ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ اس لیے جن کو اللہ نے مال دیا ہے اور وہ صاحب نصاب ہیں، ان پر قربانی واجب ہے، ضروری ہے، یہ نہیں چھوڑنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس پیارے دن میں اللہ کے حضور اپنے جانور اور اپنا مال اسی طرح خرچ کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ حضرت والا یہ ایک قربانی کے بعد کھالوں کا سلسلہ ہوتا ہے، کھال جانور کی جو ہوتی ہے، اس کو ظاہر ہے کہ جامعہ الیاسی رضویہ اسلامک یونیورسٹی کے لیے بھی ہم اکٹھی کریں گے۔ پھر بلال مسجد ہے، یہاں پر جامعہ رضویہ مصباح العلوم ہے، دعوت اسلامی کا فیضان مدینہ ہے، اور دیگر جتنے بھی یہاں پر دینی ادارے ہیں، سب کو کھالوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ کھالوں کا مسئلہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پتہ چلتا ہے، سننے میں ملتا ہے کہ بھائی آپ نے کھال کس کو دی؟ وہ جی اپنی مسجد کے امام کو دے دی تھی۔ اچھا، بعض ہوتا ہے کہ وہ ایک چند دن پہلے کا واقعہ کہ میں نے ایک دوست کو کہا یار آپ کھال آپ کی کہاں جاتی ہے؟ وہ کہنے لگے جی کہ میرے محمودہ بیٹا تھا میرا چھوٹا بھرا، واپس سے بیچ کے کھا لیتے۔ اچھا حضور، اس حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے؟ کھالوں کا مصرف جو ہے صحیح وہ کس انداز سے آیا امام کو، اور یہ گھروں میں بعض محلے میں ایک بیوی ہوتی ہے پڑھانے والی، ان کو دی جا سکتی ہے؟ یہ دیکھو، یہ طریقہ بالکل درست نہیں ہے۔ یہ شرعی حوالہ سے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو مستحق لوگ ہیں ان تک یہ کھالیں بھی پہنچائی جائیں۔ وہ آپ کے سوال سے مجھے یاد آیا کہ بھلے شیخ الحدیث علامہ محمد الیاس ہزاروی علیہ رحمہ نے ایک دفعہ یہ آپ نے پورے یہ اجتماع کے اندر یہ مسئلہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ عجیب بات ہے کہ آپ اپنے جو پڑھانے والے ٹیچر ہیں ان کو یہ ٹیوشن میں دے رہے ہیں، کیسا عجیب معاملہ ہے۔ اور انگلش پڑھانے والوں کو تو آپ اپنے جیب سے دیں، سائنس پڑھانے والوں کو آپ اپنے جیب سے دیں، جو قرآن پڑھاتا ہے اس کو کھال دیتے ہیں۔ یہ کیسا معیار ہے؟ تو ایسے اس انداز میں نہ مساجد میں نہ اس طرح اساتذہ کو، ہاں جو مستحق لوگ ہیں، غربا ہیں، یتیم ہیں، مسکین ہیں، اسی طرح وہ ادارے جہاں سے باہر کے طلباء موجود ہیں، جو ہاسٹل موجود ہیں، باہر کے طلباء وہاں پر مستحق لوگ موجود ہیں، وہاں کھالیں دینی چاہیے، نہ کہ اپنی ضروریات میں استعمال کریں یا صرف اپنا تعلق نبھانے کے لیے۔ آپ کے سامنے موجود ہے کہ ایک آدمی مستحق ہے، اس تک پہنچائیں۔ ادارہ جو کام بھی کر رہا ہے وہاں پر طلباء بھی ایسے موجود ہیں تو وہاں دیں، تاکہ جو اس کا صحیح مصرف ہے وہاں تک کھال پہنچے۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ اب جب کھالوں کی کچھ قیمت ہی نہیں رہی ہے، ریٹ ہی نہیں رہا، ان کی ضرورت ہی نہیں پڑنی چاہیے اداروں کے لیے تو خصوصاً۔ اب ہمیں اگر اداروں کو پروموٹ نہیں کریں گے تو ہمارا یہ دینی معاملات کیسے چلیں گے؟ آج شادی ہو، بیاہ ہو، دنیا سے بندہ جا رہا ہے، جنازہ ہے، حتیٰ کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو اذان پڑھ نہیں سکتے ہم خود، وہ بھی ہمیں عالم دین کی ضرورت پڑتی ہے۔ لیکن جو جہاں سے عالم دین پیدا ہوتے ہیں، جو یہ دین کی فیکٹریاں ہیں، مدارس ہیں، ادھر ہماری توجہ نہیں ہے۔ تو میں کہوں گا نہ صرف کھالیں بلکہ منتھلی ایسے اداروں کے ساتھ تعاون ہونا چاہیے، اور آپ ہو سکے تو وہاں باقاعدہ کوئی بل اپنے ذمے لیں، یا اور جو بھی اللہ نے توفیق دی ہے، تاکہ یہ چیزیں کل قیامت کو ہمارے کام آئیں۔ باقی سب کچھ ادھر رہ جانا ہے، یہ اپنے ہاتھ سے دی ہوا کل ہماری بخشش کا سامان بنے گا۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ آج آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے آپ کے بھلے کے لیے، آپ کی آخرت کی بہتری کے لیے، دین اور دنیا پروگرام کے ذریعے اور جڑا والا کے دیگر جو مسائل ہیں اس میں ہم آپ کو جڑا والا کی آواز پروگرام کے ذریعے ہم آپ تک پروگرام آواز پہنچاتے رہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر آل پر پریس کر دیجئے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی، اس طرح کی شخصیات مہربان ہوتی رہیں گی، ٹائم دیتی رہیں گی، تو ہم دین اور دنیا پروگرام کے ذریعے آپ تک دینی معلومات بھی پہنچاتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے آج کے پروگرام کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ عز و جل آج کی ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے اور ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ جاتے جاتے بس یہی کہوں گا کہ
آپ قربانی کریں، اللہ توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ کی جو کھال ہے قربانی کی وہ آپ جامعہ الیاسیہ رضویہ اسلامک یونیورسٹی کو دیں، بلال مسجد کو دیں، جامعہ مصباح العلوم کو دیں، دعوت اسلامی کے مرکز فیضان مدینہ کو دیں، اور جامعۃ الشریعہ مفتی ارشد بخاری صاحب کا مدرسہ ہے محمد علی پارک الوی پارک کے اندر، اس کو دیں، اور جو سنی مدارس ہیں ان کو آپ اپنی کھالیں ضرور دیجئے۔ مولوی صاحب کو، مسجد کو یہ کھال میں نہیں کہتا، مفتی صاحب کہتے ہیں کہ ان کو کھالوں کے ذریعے نہیں، ان کی ویسے مدد کریں، ان کا اللہ عز و جل ہمیں ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ عالم دین کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اللہ عز و جل اس عبادت کا ثواب ہمیں بار بار لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔